بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو ایس آر ایس. میں ہوں آپ کا دوست سید رضوان علی شاہ, موٹیویشنل اسپیکر, کمیونٹی ٹرینر, فری لانسر, بلاگر, اسکالر اینڈ آلسو ورک ان ون اینڈ اونلی سکسیزفل اینڈ ایجوکیٹڈ پاکستانز پروجیکٹ. اور آج اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں نتھنگ از امپاسبل. نتھنگ از امپاسبل, اس ورڈ کو, اس ڈائلاگ کو ہر کسی نے سنا ہوگا. تو اس کا اثر کیا پڑتا ہے مائنڈ کے اوپر؟ دیکھیں, کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے. مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن ہرگز نہیں ہے. تو اپنی فیلڈ ایسی بنا لو, اپنے ٹارگیٹ کو ایسا رکھو اور اپنے مائنڈ کو اس طرح سیٹ کرو کہ کوئی بھی چیز ہمارے لیے ناممکن نہیں ہے. میں کر سکتا ہوں, یہ چیز بھی میں کر سکتا ہوں, یہ چیز بھی میں کر سکتا ہوں, میں اپنے گول کو حاصل کر سکتا ہوں, اپنی مشکلاتوں کا سامنا کر سکتا ہوں. تو اس طرح کیا ہوگا, ہمیں کامیابی مل جائے گی اور سکسیس ہماری طرف بھاگنا شروع کرے گی. ہم سکسیس کی طرف نہیں بھاگیں گے. اس ورڈ کو, اس ڈائلاگ کو اپنے مائنڈ میں سیٹ کر لینا ہے کہ نتھنگ از امپاسبل. اور ایک ایگزامپل ہمارے یہاں تو بالکل ہی دیا جاتا ہے کہ ایک جو ہے زو میں, چڑیا گھر میں, ایک ایلیفنٹ کو, چھوٹی ایلیفنٹ ہوتی ہے, جب اس کو باندھ لیا جاتا ہے رسی سے ایک چیئر کے سامنے, تو جب چھوٹی ہوتی ہے تو اپنی طاقت کو آزما نہیں سکتی اور اسی طرح اپنے آپ کو وہاں سے نکال نہیں لیتی. جب وہ بڑی ہو جاتی ہے تو اس نے اپنے مائنڈ کو وہاں پہ سیٹ کر لیا کہ یہ کام مجھ سے مشکل ہے, میں نہیں کر سکتا یا میں نہیں کر سکتی. تو ایلیفنٹ نے اپنے آپ کو وہاں پہ سیٹ کر لیا اور اپنے مائنڈ کو وہاں پہ سیٹ کر لیا کہ میں اس چیز کو نہیں کر سکتی اور اس چیز کو اس نے مشکل بنا لیا. تو وہ جتنی بڑی ہو گئی اور طاقتور بن گئی تو ایسی ہزاروں کرسیوں کو ہلا کے رکھ دے گی, لیکن وہ کوشش کر ہی نہیں رہی کیونکہ اس نے اس چیز کو مشکل بنا لیا. امپاسبل کو آپ نے پاسبل بنانا ہے. اور آج کے بعد فرینڈس, آپ کو کیا کرنا ہے, جو چیز امپاسبل ہو اس کو پاسبل بنانے کی سوچنا ہے. جو چیز آپ, جس چیز میں آپ کی ویکنیسز ہیں ان کو ہٹا دو اور کر دکھاؤ. جو آپ نہیں کرنا چاہتے اس کو بھی کر دکھاؤ. جس میں آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے اس میں بھی اپنا انٹرسٹ دکھاؤ اور بن جاؤ ایک سکسیزفل پرسنالٹی. تو امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک, شیئر اور اپنے اس چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں. فی الحال کے لیے اتنا ہی. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. پاکستان زندہ باد.